खड़ा हुआ है यार। देखते हैं कि अमीन के सर का दर्द खत्म होता है। इलाज हो गया ना आपका? नूर भाई को देखो, शर्मा इस्तेमाल किया करो, ये जवान है, अल्हम्दुलिल्लाह आज भी जवान है। पता नहीं अभी सुन्नतें याद आ गई। वालेकुम सलाम। उनके साथ बैठ चुके हैं और मेरे को लग रहा है कि सर दम करवाएंगे, क्योंकि अमीन के सर में आज शदीद दर्द है। चलो भाई शुरू हो जाओ ना यार, सर का दम वम कर दो। शरीफ भाई, शरीफ भाई सोचो में घूमे, मेरा ख्याल अच्छा दम कर रहे हैं। हाथ उन्होंने रखा हुआ है अमीन ने, और ये कुछ पढ़े जा रहे हैं। सर पे हो गया दम, हो गया शरीफ भाई दम हो गया। अच्छा खुद भी दम किया, लेकिन अब एक मौलाना को दावत दिए। और ये दूसरे मुल्ला जो ओरिजिनल मुल्ला है, शरीफ भाई तो दो नंबर मुल्ला है, इनसे दम करवाया जा रहा है। देखते हैं कि अमीन के सर का दर्द ख़त्म होता है या नहीं। हमारी चाय भी ठंडी हो गई है भाई, चाय ठंडी हो गई, चाय पीते हैं। बड़े बड़े वे लोग जुड़े हैं जरूर। देखते हैं कितना टाइम लगता है। आज पूरा दिन अमीन के सर में दर्द था। असल में मसला ये कि ये पिछले महीने अमीन को चिकन कोनिया हो गया था, तो ये सब मर्ज है कि इसमें हड्डियाँ, तो कई दिनों तक हड्डियों का दर्द वगैरह रहता है। आज इनके सर में शदीद दर्द उठ रहा है और बार बार मेरे को कह रहा है कि यार बहुत गोलियाँ खाइए, लेकिन कुछ असर नहीं पड़ रहा है। ये मौलाना ने फूंक मारी है, आप देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। चाय मौलाना ने बगैर चाय और बगैर कुछ कहे पिए अमीन को दम किया। हाँ भाई कैसा महसूस हो रहा है? ये बड़ा कंजूस है। कंजूस है, कंजूस तो है, उसमें तो कोई शक नहीं है। कौन कंजूस? वो काम मुफ्ते में हो रहा है ना, बोले करवाओ। अमीन भाई सर का तो ठीक हुआ? इतना जल्दी तो नहीं होता है ना बाबा, दम है, अल्लाह का कलाम है, डॉक्टर के पास जाना चाहिए था पहले, तो इस तरह हिला नहीं सकता। अच्छा वैसा करो ना, चाय के पैसे आपको देने पड़ेंगे। डॉक्टर के पास जाना, 1000-1200 रुपये देगा। क्यों? मुफ्ते में इलाज हो गया ना आपका? नूर भाई को देखो सुरमा लगा के। बाबा उसको वो भी देखेंगे, उसको देखेंगे, लेकिन पहले आप अपनी बात करो। मैं? हाँ। चाय के पैसे में? जी जी जी। अच्छा तुम तो हर मरतबा इस तरह वीडियो में बोलते हैं चाय का पैसा तू देगा, कभी खुद का दिया है? तुम्हारा झूठा मैंने कहा है? तुम्हारा झूठा कहा है मैंने? सही है, जब मेरा झूठा कहा है तो आज दे दियो। उसूल क्या था नूर भाई? जो पहले बैठा होगा ऊपर से बंदा आएगा, तुम्हारे उसूल है। ये तो पहले कौन आया था? हम आए थे। पैसे कौन देगा? ये आप दोनों का मसला है। मतला नहीं, मैं तो अगर आप अकेले होते नूर भाई मैं देता, बाखुदा मैं देता, बाखुदा मैं देता। आपने मुझे फोन किया, मैं कहाँ बैठा? सुनो मेरी, नूर भाई आपने क्या बोला था? मैंने बोला मेरा तो सर में दर्द है, मैं तो चाय नहीं पी रहा हूँ। मैं बोला मैं अपने लिए मंगा रहा हूँ शरीफ के खाते। नूर भाई आज तो माशाल्लाह बड़ा सुरमा लगाया आपने यार, तरफ देखो। सुरमा तो किसी ने कहा था कि भाई असल में आँखों में बड़ा दर्द आ रहा था, किसी ने मशवरा दिया आपके तरह कोई माशाल्लाह आलिम वगैरह था, उसने मशवरा ये दिया कि भाई
میں استعمال کیا کروں، یہ سنت بھی ہے، فائدے بھی ہے، اس سے کچرا بھی اس سے نکل جاتا ہے۔ اور تقریباً 4-5 سال کے بعد سرما استعمال کیا، اب شرم بھی آ رہی ہے، کوئی بند نہیں کر رہا ہے۔ امین بھائی، جوانی میں سنت یاد نہیں تھی، اب جب بڑھاپے کا ایسا آ گیا تو سنت بھی یاد آ گئی۔ آج بھی جوان ہے، الحمدللہ آج بھی جوان ہے، برس پڑھ کے نکل جاتے، سنت تو پڑھتے نہیں، ابھی سنتیں یاد آ گئی۔ امین کیا کہہ رہا ہے؟ ہر سنت میں فائدہ ہے، چاہے وہ داڑھی ہو یا اور کوئی سنت ہو، اس میں تقریباً پوری داڑھی سنت نہیں ہے، داڑھی واجب ہے، داڑھی سنت ہے، رسول ہے، ہمارے یہاں واجب ہے، سنت ہے، واجب ہے۔ آپ فرض کر دو بھائی، آپ لوگ تو بھائی اصلی حضرات ہو بھائی، آپ کو یہ فتوا دے سکتے ہو، ہم نے تو سنت کا سنا۔ امین، داڑھی سنت ہے، فرض ہے بھائی، واجب ہے نا داڑھی، ابھی کوئی فتوا جائے، داڑھی واجب ہے، سنت ہے بھائی، سنت ہے۔ کیا کہہ رہے نور بھائی؟ بس کر لو یار شریف بھائی، اس کے ویسے ہی سر میں درد ہو رہا ہے، اور مزید سر درد۔ اچھا، چائے کے پیسے کون دے گا؟ چائے کے پیسے میں دے دوں گا۔ آپ ڈھونڈ لو گے؟ نہیں نہیں، چائے کے پیسے امین دے گا تو میں پیوں گا، تو میں نہیں پیوں گا۔ نہیں ہے یار، ابھی آپ کے سامنے، بلکہ آپ نے بھی دم کیا ہے اور دوسرے بھائی نے بھی دم کروایا، اب کہہ رہے کہ فرق آ گیا ہوگا بھائی۔ اگر یہ ڈاکٹر کے پاس جاتا کتنے پیسے رکھتے ہیں اس کے؟ ڈاکٹر کو آج کل بھائی فیس ہی 500 روپئے، 300 روپئے تو فیس ہے، 500 روپئے فیس، فیس ہے، انجیکشن لگاتا، ڈرپ لگاتا وغیرہ، میڈیکل اسٹور پہ جاتا، اس پہ بھی 1200 روپئے کی بٹیک تھی، کم سے کم 1000 روپئے۔ اچھا، آپ چائے کا کتنا خرچہ آ رہا ہے؟ آپ کی چائے اور میری چائے، ڈاکٹر کے پاس اگر میں جاتا تو میں نہیں بول سکتا یار، جب کوئی پریشانی آتی ہے پھر مولوی یاد آتے ہیں، ہاں، اور جب طبیعت ٹھیک ہوتی ہے پھر مولویوں کو دفاع کرو۔ اللہ نہ کرے بھائی، مولویوں کیسے دفاع بولا ہے، تم نے کبھی میرے منہ سے سنا؟ ہاں، چائے پلاؤ گے؟ چائے پلاؤ گے؟ میں جا رہا ہوں بھائی، میرے پیسے بھی سر میں درد، اور درد کر دوں گا، درد کر رہا ہوں یار، ویسے اس کے سر میں درد ہے، کام بھی نہیں کیے اس نے، 4 بجے سویا تھا۔ اس دن میں نے فون کیا، کہا کہ ایک بڑا مطلب بٹھایا میں نے، اور گیس میں نے ادھار ڈلوایا، یہ روز ہی کہانی، کام تو ہمارے بھی نہیں، سب کے ہی مسئلے، بہت خراب ہے یار، سب رو رہے ہیں بھائی، جو بڑے سے بڑا تاجر ہے وہ بھی رو رہا ہے، اور جو فقیر ہے، جو مانگنے والا ہے، اس کو بھی کوئی 5 روپے کا سکہ بھی نہیں دے رہا، وہ بھی رو رہے ہیں بھائی۔ اصل میں ترمیم میں لیں گے، نہیں ترمیم ہو گئی، کون سی ترمیم میں؟ ترمیم جس میں لگے ہوئے تھے، ہو گیا بھائی، ہو گیا ترمیم، شرمیم جو بھی ہے ہو گیا، ہمیں ترمیموں سے کیا فرق پڑتا ہے بھائی، اب ہمیں تو وہی صبح رکشے نکالنا ہے، رات کو پھر رکشے سے آنا ہے واپس، چاہے کوئی بھی آئے، پی ٹی آئی آئے، نون آئے، شین آئے، پیپلس پارٹی آئے، متحدہ آئے، کوئی بھی آئے، ہمیں تو وہی رکشے چلانا ہے بھائی۔ چلو یار، بس کر لو۔ اچھا، وہ زرمل بھائی کے بارے میں کچھ کہنا چاہو گے؟ جی، زرملک بھائی کے بارے میں، زرملک بھائی وہ تو ہمارے خاص، وہ کہتا ہے کہ اب مجھے بلاتے نہیں، ویڈیو بنا دے، ہاسٹل سویا ہوگا، وہ ہم جس وقت ویڈیو بنا دے تو وہ اس وقت آدھی نیند پوری کر چکا ہوتا ہے، وہ جلدی سوتا ہے، صبح جلدی اٹھتا ہے، ہم لوگ تو بھائی لوفر ہیں بھائی، آدھی رات کو ہم لوگ یہیں پہ ہوتے ہیں، اب وہ اس ٹائم پہ آپ خود دیکھ لو، یہ 12:30 کا ٹائم ہے، اس نے ملک بھائی نے آدھی نیند پوری کی، ہم لوگ ہو گئے بوڑھے، نہیں نہیں آپ بوڑھے ہوں گے، میں تو ابھی جاؤں، ہم لوگ ہو گئے